سب کو اس کے اندر حصہ لینے کی توفیق عطا فرما، بغیر کسی رکاوٹ کے اس کی تعمیر کی تکمیل کی شکلیں پیدا فرما. آپ کا بہت لے کر ماشاء اللہ ماشاء اللہ جلد لیتے رہو، یہاں پہ رسول لیا ہو آپ اللہ قبول فرمائے، حضرت جی کو نام نشان، ماسٹر جی کو بھی نام نشان، اللہ قبول فرمائے ان کی جان.